السلام علیکم فرینڈس، میرا نام ہے عامر شاہ۔ گزشتہ روز یعنی 10 جولائی کو پاکستان کی سینئر سٹیج ایکٹریس روبی انم صاحبہ کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ روبی انم صاحبہ کے جو ہسبینڈ ہیں انہوں نے ریکویسٹ کی ہے جتنے بھی فینز ہیں ان سب سے کہ وہ دعا کریں کہ روبی صاحبہ جلد از جلد صحتیاب ہو جائیں۔ یوٹیوب کے اوپر اب تک ان کو لے کے کسی نے کوئی بھی ویڈیو نہیں بنائی، شاید یہ میری پہلی ویڈیو ہے جو میں بنا رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ محترمہ کو جلد از جلد صحت یاب کریں۔ فیس بک کے اوپر بہت ساری پوسٹیں لگائی گئیں اور ان کے جو ہسبینڈ کی ریکویسٹ تھی اس کو مد نظر رکھتے ہوئے لوگوں نے اسپیشل ایک کیپشن دی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ جلد از جلد ان کے لیے دعا کی جائے تاکہ وہ ٹھیک ہو جائیں۔ ہارٹ اٹیک انہیں کل ہوا ہے اور ابھی تک وہ ہاسپٹل میں ہیں۔ اب تمام دیکھنے والوں سے میری گزارش ہے، میرے جتنے بھی سبسکرائبرز ہیں، میرے ویورز ہیں، تمام طرح سے گزارش کروں گا کہ ان کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کو جلد از جلد صحت یاب کریں۔ اگر آپ نے ان کو اسٹیج پہ، ویسے تو ہو نہیں سکتا کہ آپ نے دیکھا نہیں ہوگا، اگر آپ نے نہیں دیکھا تو آپ نے آفتاب صاحب کے شو میں ضرور دیکھا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ محترمہ کو جلد از جلد صحت یاب کریں۔ آمین سم آمین۔